बैरिक गोल्ड दुनिया की सबसे बड़ी सोने की कंपनी है। ये हुकूमतों पर दबाव डालकर या रिश्वत के जरिए सोने की बड़ी कानों के हकूक हासिल करती है। मीडिया पर बार बार ये खबरें चलाई जाती हैं कि दुनिया में सोने के ज़खायर कम हो रहे हैं ताकि लोग खौफजदा होकर ज़्यादा सोना खरीदें। कोविड-19 के दौरान बैंकों और सरमायाकारों ने अवाम को डराया कि मईशत कमज़ोर हो रही है, लिहाजा सोने में सरमायाकारी करें। बड़ी मालियाती कंपनियों ने ETF और फ्यूचर ट्रेडिंग के जरिए अवाम को कागजी सोना खरीदने पर मजबूर किया, जबकि हकीकत में इन मुआहिदों के पीछे असल सोना मौजूद ही नहीं था। ये कंपनियां बैंकों के साथ मिलकर गोल्ड लोन और गोल्ड इन्वेस्टमेंट के नाम पर आम अवाम को मजीद कर्जों में फंसा देती हैं। बैरिक गोल्ड दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड माइनिंग कंपनी है, जिसका हेडक्वार्टर कनाडा में है और ये दुनिया के कई ममालिक में सोने की कारों पर मुकम्मल कंट्रोल रखती है। ये कंपनियां हुकूमतों पर दबाव डालकर या रिश्वत देकर सोने के बड़े ज़खायर पर कब्जा कर लेती हैं। पाकिस्तान में रेकोडिक प्रोजेक्ट इसकी एक बड़ी मिसाल है, जहां इसने कानूनी जंग के जरिए कानकुनी के हकूक हासिल कर लिए। 2013 में बैरिक गोल्ड और न्यूमोंट कॉरपोरेशन ने जानबूझकर कई कानें बंद कर दी, जिससे सोने की कीमत $1200 फी औंस से बढ़कर $1600 हो गई। वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलाम वालेकुम। अगर आपको लगता है कि सोना एक नायाब खजाना है तो आप शायद गलत हैं। हकीकत कुछ और ही कहानी बयान करती है जो आपको हैरान कर देगी। दुनिया की सबसे बड़ी ताकतवर गोल्ड माइनिंग कंपनियां आम लोगों से क्या छुपा रही हैं? एक ऐसा राज जो शायद आपने कभी सोचा भी ना हो। क्या आपने कभी सोचा कि आखिर क्यों हर मौशी बहरान के बाद सोने की कीमतें बढ़ जाती हैं? कहीं ये सब पहले से तयशुदा खेल तो नहीं? सोना खरीदना वाकई एक बेहतरीन सरमायाकारी है या ये सिर्फ एक नफसियाती हरबा है जिसके जरिए आम आवाम को बेवकूफ़ बनाया जाता है? ये कंपनी आपको सोना खरीदने के लिए क्यों मजबूर कर रही हैं? इनके पीछे छुपी असल कहानी आपको यकीनन हैरान करने वाली है। आप जो सोना पहनते हैं वो हकीकत में किस कीमत पर आता है? एक ऐसी कहानी है जो आपके ख्यालात को यकीनन झंझोड़ कर रखेगी। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, दुनिया के बड़े सेंट्रल बैंक जैसा कि अमेरिकी फेडरल रिजर्व, यूरोपीय सेंट्रल बैंक और चीनी पीपल्स बैंक के पास हजारों टन सोना महफूज होता है। ये बैंक सोने को एक मालियाती असासे के तौर पर रखते हैं और जब चाहें मार्केट में इसकी कीमत पर असर डाल सकते हैं। एक आदादो शुमार के मुताबिक अमेरिकी फेडरल रिजर्व के पास तकरीबन 8133 टन सोना मौजूद है। इसी तरह जर्मनी के मरकजी बैंक के पास 3355 टन सोना, जबकि बैंक ऑफ इंग्लैंड के पास 310 टन सोना मौजूद है। जब मार्केट में सोने की तलब ज्यादा होती है तो ये बैंक अपने ज़खायर को मार्केट में लाकर कीमत को नीचे रखते हैं ताकि बड़े सरमायाकार सस्ता सोना खरीद सकें। जब कीमतें कम होती हैं तो ये बैंक दोबारा ज्यादा मिकदार में सोना खरीद कर कीमत को मसनूई तौर पर बढ़ा देते हैं। दुनिया की चंद मखसूस गोल्ड माइनिंग कंपनियां सोने की सप्लाई पर मुकम्मल कंट्रोल रखती हैं। इन कंपनियों में न्यूमोंट कॉरपोरेशन, बैरिक गोल्ड और एंग्लो गोल्ड अशांति शामिल हैं, जो अफ्रीका, जनूबी अमेरिका और एशिया के मुख्तलिफ ममालिक में काम करती हैं। ये कंपनियां मुख्तलिफ ममालिक की हुकूमतों पर असरअंदाज होकर सोने की कानों के हकूक हासिल करती हैं। ये असर रसूख कई तरीकों से हासिल किया जाता है, जैसे हुकूमतों को रिश्वत और कमीशन देकर मखसूस पॉलिसियां बनवाना जो इन कंपनियों के हक में हों, मकामी कवानीन में रद्दोबदल करवाकर ऐसी पॉलिसियां मुतारिफ करवाना जिनके जरिए मकामी कानकुन मजदूरों और छोटी कंपनियों को कानकुनी के हकूक न मिल सकें। बाज़-औक़ात अदालतों में मुकदमे दायर करके मकामी कंपनियों को सोने की कानों से बेदखल कर दिया जाता है, जैसा कि पाकिस्तान के रेकोडिक प्रोजेक्ट में बैरिक गोल्ड ने किया। बैरिक गोल्ड ने एक मुतनाज़ा अदालती जंग जीतकर वहां के सोने के ज़खायर पर कंट्रोल हासिल किया। ये कंपनियां कमज़ोर मईशत वाले ममालिक में मकामी मजदूरों को इंतहाई कम तनख्वाहों पर मुलाजमत देती हैं, जबकि हुकूमतें इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करती। जनूबी अफ्रीका में एंग्लो गोल्ड अशांति मजदूरों को सख्त हालात में काम करवाती है, जिसकी वजह से अक्सर हादसात और अमवात वाक़ होती हैं। ब्राज़ील और तंजानिया में मजदूरों को सेहत और सलामती की बुनियादी सहूलियात फराहम नहीं की जाती और जब वो एहतजाज करते हैं तो कंपनी हुकूमत को इस्तेमाल करके उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करवा देती है।
یہ کمپنیاں مختلف معاشی اور مالیاتی حربے استعمال کر کے سونے کی قیمت کو مصنوعی طور پر اوپر لے جاتی ہیں تاکہ عوام کو لگے کہ سونا ہمیشہ مہنگا ہی رہے گا اور انہیں اس میں سرمایہ کاری کرنی چاہیے۔ یہ کمپنیاں جب چاہتی ہیں اپنی کانوں میں پیداوار کو کم کر دیتی ہیں تاکہ سونے کی سپلائی کم ہو جائے اور اس کی قیمت بڑھ جائے۔ 2013 میں بیرک گولڈ اور نیو ماؤنٹ کارپوریشن نے جان بوجھ کر کئی کانیں بند کر دی، جس سے سونے کی قیمت $1,200 فی اونس سے بڑھ کر $1,600 ہو گئی۔ 2020 میں کووڈ-19 کے دوران سونے کی سپلائی کم کر دی گئی اور اس کی قیمت $2,070 فی اونس تک پہنچ گئی۔ معزز سامعین اکرام، سونے کی عالمی قیمتیں لندن گولڈ فکسنگ کے ذریعے طے کی جاتی ہیں، جس میں صرف چند بڑے بینک شامل ہوتے ہیں۔ یہ بینک اور کمپنیاں سونے کی قیمت کو مصنوعی طریقے سے بڑھاتے اور گراتے ہیں تاکہ منافع کما سکیں۔ اس طرح فیوچرز ٹریڈنگ کے ذریعے سرمایہ کار مستقبل میں سونے کے سودے طے کر لیتے ہیں، جس سے قیمت میں مصنوعی اتار چڑھاؤ آتا ہے اور عوام میں خوف و یاس پیدا ہوتا ہے کہ سونا مزید مہنگا ہونے والا ہے۔ دنیا کی بڑی گولڈ مائننگ کمپنیاں جیسے نیو ماؤنٹ کارپوریشن، بیرک گولڈ، گولڈ فیلڈز، اینگلو گولڈ اشانٹی اور پولیاس گولڈ نہ صرف سونے کی پیداوار اور قیمتوں پر کنٹرول رکھتی ہیں بلکہ انہوں نے عوام کی ذہن سازی بھی کی ہے کہ سونا خریدنا ضروری ہے۔ یہ کمپنیاں ان کے مالیاتی شراکت دار، میڈیا، بینکنگ سسٹم اور ثقافتی روایات کے ذریعے لوگوں کو یقین دلاتے ہیں کہ سونا ایک نایاب، قیمتی اور محفوظ سرمایہ کاری ہے۔ بینک، سرمایہ کاری کے مشیر اور گولڈ مائننگ کمپنیاں عوام کو بار بار یہ سکھاتے ہیں کہ سونا سب سے محفوظ سرمایہ کاری ہے، حالانکہ یہ بھی ایک مارکیٹ پروڈکٹ ہے جس کی قیمت اوپر نیچے ہوتی رہتی ہے۔ جب سونے کی قیمت گرنے لگتی ہے تو یہ بڑی کمپنیاں اور بینک اپنی قیمتیں نیچے نہیں کرتے تاکہ لوگوں کو یہ محسوس نہ ہو کہ سونا نقصان دہ بھی ہو سکتا ہے۔ بڑی مالیاتی کمپنیوں نے گولڈ یعنی ایکسچینج ٹریڈڈ فنڈز اور فیوچر ٹریڈنگ کے ذریعے عوام کو کاغذی سونا خریدنے پر مجبور کیا۔ حقیقت میں ان معاہدوں کے پیچھے اصل سونا موجود ہی نہیں ہوتا، لیکن عوام کو یقین دلایا جاتا ہے کہ ان کے پاس سونا محفوظ ہے۔ جب سونے کی قیمت بڑھتی ہے تو بڑی کمپنیاں اپنے حصے فروخت کر کے منافع کماتی ہیں، جبکہ عام لوگ زیادہ قیمت پر خرید کر نقصان اٹھاتے ہیں۔ بڑی گولڈ مائننگ کمپنیاں سونے کی پیداوار کو محدود کر دیتی ہیں تاکہ مارکیٹ میں سونے کی مصنوعی قلت پیدا ہو اور قیمتیں بڑھ جائیں۔ 2008 کے مالیاتی بحران میں ان کمپنیوں نے مارکیٹ میں سونا کم فراہم کیا، جس کے نتیجے میں قیمت $800 فی اونس سے بڑھ کر $1,900 فی اونس تک پہنچ گئی۔ جب کمپنیاں چاہتی ہیں کہ عام لوگوں کا سونے میں اعتماد کم ہو تو وہ اچانک مارکیٹ میں زیادہ سونا لا کر قیمت گرا دیتی ہیں۔ اس حکمت عملی سے نئے سرمایہ کاروں کو دھوکہ دیا جاتا ہے کیونکہ وہ زیادہ قیمت پر سونا خریدتے ہیں اور جب قیمت گرتی ہے تو وہ نقصان اٹھاتے ہیں۔ جب بھی عالمی سطح پر کوئی بحران آتا ہے، مثلا جنگ، معاشیتی بحران یا قدرتی آفات، تو میڈیا میں سونے کی قیمت بڑھنے کی پیشن گوئی کی جاتی ہے تاکہ لوگ خوف زدہ ہو کر زیادہ سونا خریدیں۔ کووڈ-19 کے دوران بینکوں اور سرمایہ کاروں نے عوام کو ڈرایا کہ معیشت کمزور ہو رہی ہے، لہٰذا سونے میں سرمایہ کاری کریں۔ اسی وجہ سے 2020 میں سونے کی قیمت $2,070 فی اونس تک پہنچ گئی۔ قدیم تہذیبوں میں معزز سامعین کرام، سونے کو بادشاہوں اور مذہبی رہنماؤں نے اپنی طاقت کا ذریعہ بنایا۔ فرعونوں کے دور میں مصر میں سونا صرف حکمران طبقے کے پاس ہوتا تھا۔ اسی طرح رومن سلطنت میں بھی سونے کو مرکزی بینکوں میں جمع رکھا جاتا تھا تاکہ عام عوام تک اس کی رسائی محدود رہے۔ یورپ کے بینکاری خاندان جیسے روتھس چائلڈ نے 18ویں اور 19ویں صدی میں سونے پر کنٹرول حاصل کیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی اور دیگر نوآبادیاتی طاقتوں نے ہندوستان، افریقہ اور لاطینی امریکہ میں سونے کی کانوں پر قبضہ کر لیا۔ 1944 میں برٹن ووڈز سسٹم کے تحت امریکی ڈالر کو سونے سے جوڑ دیا گیا، جس سے امریکہ کو عالمی مالیاتی نظام میں سب سے بڑا کنٹرول مل گیا۔ 1971 میں صدر رچرڈ نکسن نے گولڈ اسٹینڈرڈ کو ختم کر دیا، جس سے سونے کی قیمتیں مارکیٹ کے رحم و کرم پر آ گئیں اور مناپلی کے لیے راستہ کھل گیا۔ معزز سامعین کرام، سونے کی قیمت لندن گولڈ فکسنگ اور نیو یارک مرکنٹائل ایکسچینج جیسے ادارے طے کرتے ہیں۔ ان مارکیٹس میں سرمایہ دار اور مالیاتی ادارے قیمتوں پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ امریکہ، چین اور روس میں سونے کے ذخائر کو کرنسی کی قدر سے جوڑا جاتا ہے تاکہ عوام کو یقین ہو کہ سونا ہمیشہ محفوظ سرمایہ کاری ہے۔
جب بھی مالی بحران آتا ہے میڈیا میں سونے کو بطور محفوظ سرمایہ کاری پیش کیا جاتا ہے۔ جب مارکیٹ میں سونے کی قیمت کم ہونے لگتی ہے تو یہ کمپنیاں اچانک مارکیٹ میں یہ خبر پھیلانا شروع کر دیتی ہیں کہ سونے کی مانگ بڑھنے والی ہے۔ جب کسی ملک میں مہنگائی بڑھتی ہے تو بینک اور مالیاتی ادارے سونے کو مہنگے داموں خریدنے لگتے ہیں، جس سے عام عوام کو لگتا ہے کہ ابھی سونا خریدنا ضروری ہے۔ معزز سامعین اکرام، سونے کی کان کنی ایک انتہائی منافع بخش کاروبار ہے، لیکن چند وجوہات کی بنا پر نئی کمپنیاں مارکیٹ میں داخل نہیں ہو پاتی۔ موجودہ کمپنیاں حکومتوں کے ساتھ طویل مدتی معاہدے کر لیتی ہیں، جس کی وجہ سے نئی کمپنیوں کے لیے کان کنی کے حقوق حاصل کرنا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے۔ سونے کی کان کنی کے لیے اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری درکار ہوتی ہے، جو عام کمپنیوں کے بس کی بات نہیں۔ بڑی کمپنیاں حکومتوں کو رشوت دے کر یا دباؤ ڈال کر ایسی پالیسیاں بنواتی ہیں جو نئی کمپنیوں کے خلاف جاتی ہیں۔ یہ کمپنیاں سپلائی کم یا زیادہ کر کے سونے کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ پیدا کرتی ہیں، جس سے نئی کمپنیوں کے لیے منافع کمانا مشکل ہو جاتا ہے۔